बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ हो। काजी फाइज़ साहब के चक्कर में हुकूमत के हालिया जो ब्लंडर है और जो कुछ आज किया है, उसकी डिटेल्स तो मैंने आपको डेफिनेटली बतानी है। लाहौर जलसा इतना कामयाब, 3 करोड़ 17 लाख, जी हाँ, ये लोग जलसे को देख रहे थे। और ये मैं नहीं कह रहा, ये वो प्लेटफॉर्म कह रहा है जिसको झुठलाना मुमकिन नहीं है। इसके अलावा इंटरनेशनल मीडिया ने किस तरीके से बताया कि पाकिस्तानी हुकूमत के तर्जुमानों पर यकीन न करना, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर यकीन न करना, असल हकायक बिल्कुल मुख्तलिफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर के जलसे के। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो विद इन पार्टी इंटरनल सर्कल्स में जो मैनेजमेंट और दूसरी चीज़ों के हवाले से जो डिस्कस करें, वो एक अलग सी बात है। और इसके अलावा कुछ और जिसे कहते हैं ना, ताकतवर यूं सर पकड़ कर बैठ गई, ये वाली पोजीशन इस वक्त बनी हुई है। डिटेल्स बड़ी अहम है। असल कौम वही होती है जी, असल लोग वो होते हैं जो अपने अपना मुहासबा करें, अपनी गलतियों का खुद अहाता करें, ताकि इससे पहले कि दूसरा उसके ऊपर तनकीद करे, अगली बारी उससे बरूज़िम्मा होने की कोशिश करें। पहला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा था कल का, आ, कोई शक नहीं कि बहुत सुनहरे निशान छोड़ के गया। एक एक विजुअल इतना रिच, पब्लिक की गैदरिंग, ये एक अलहदा चीज, वो तो है ही है। लेकिन जिस तरीके से लोग रुकावटों को दूर करते हैं, बूढ़ी औरतें, माजूर लोग पहुंचे ना, सब उन सबको सलाम है। आप यकीन जाने, उन सबको सलाम है। मैं खुशकिस्मत हूं, या हम और आप खुशकिस्मत हैं कि हम अपनी जिंदगी में ये सब देख रहे हैं। ये तो ख्वाहिशें थी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, जब इस तरह की कोई चीज़ होती थी, कहते थे कि यार, क्या हम इस तरह की कौम हैं, या कभी बन सकते हैं, कभी हो सकता है। जी सर, बहरहाल ये हकायक हैं। सिवाय पाकिस्तान के, पूरी दुनिया का मीडिया जो है ना, वो चीख चीख कर कह रहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ना, ये झूठी हैं, ये सही नहीं है। असल हकायक बिल्कुल मुख्तलिफ है। सड़कें बंद की गई, कंटेनर्स लगाए गए, इंटरनेट की बंदिश थी, मीडिया को खास तरीके से अहकाम थे कि कैमोफ्लेज करके रखना है, शॉर्ट्स कौन कौन से दिखाने हैं, क्या नहीं, गिरफ्तारियां थी, सब कुछ बताया। अल जज़ीरा का करूँ क्योंकि वो बड़ा मुझे मज़ेदार लगा उन साहब का। अल जज़ीरा बताता है कि इन तमाम रुकावटों के बावजूद पाकिस्तान की आवाम ने बताया कि वो किसके साथ हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से यह तो खबरें हैं, लेकिन इंटरनल हलकों में कुछ चीज़ें डिस्कस हो रही, मैंने कहा वो भी अपनी जगह पे बता दूँ। इंतजामात कैसे थे, तैयारियां कैसी थी, इन चीज़ों पे तनकीद हो रही है। मगर ये जहन में रखें, 17 घंटे का वक्त था, और उस दौरान ये तमाम काम करने थे। और जानबूझकर ऐसी जगह का चुनाव किया गया जहां माजी में कभी कोई जलसा हुआ ही नहीं इस ग्राउंड में, और तकरीबन लाहौर से 20-22 किलोमीटर दूर। ये सारी एक पूरी प्लानिंग, इंटेलिजेंस हमारी यहीं तो काम कर रही होती है। हमारी आईबी का कहाँ जहन चल रहा होता है, स्पेशल ब्रांच का कहाँ जहन चल रहा होता है, वो यही चल रहा है। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस से आपको अंदाजा तो हो ही गया होगा। तो अच्छा खासा पाकिस्तान तहरीक साहब का जो इंटरनल हल्का है, जो वो जो 3rd या 4th ईयर्स की जो क्यादत है, जो वर्कर है, वो कर रहा है उनका जी, कि पीटीआई का वर्कर पहुंचा है। अली अमीन गंडापुर साहब क्यों देर से पहुंचे, उनको अंदाजा था तो वो सुबह 6 बजे निकल जाते, और जब रुकावटें भी खड़ी करनी थी, ये तमाम चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। उमर अयूब साहब नज़र नहीं आए, वो कहाँ थे, शेर अफजल मरवत साहब बीमार थे, यानी ये सब चीज़ें थी। और कहीं कहा जा रहा है कि बहुत सताइश है कि शुक्र है आज के जलसे, कल के जलसे की वजह से कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई। कहीं तनकीद किया जा रहा है कि आप इतने खौफजदा थे, इंतजामिया के आगे आप लोगों ने इतना सरेंडर कर दिया, कि मुकम्मल इतना तामुन कर दिया। वर्कर सवाल उठा रहे हैं कि साउंड सिस्टम बंद हो गया, आपके स्टेज खाली करा दिए, कि आप लोगों ने एक रेजिस्टेंस नहीं दिखाई। लाइक इस तरह की चीज़ें चल रही हैं। जहां, अब मैं आपको जो बड़ी खबर दे लगा हूं, जहां लोगों को पहुंचने में तमाम ये मुश्किलात थी नज़र, वहीं रुकावटें भी थी, उसको सर भी किया। मगर वो जो कह रहे हैं ना कि लाख थे, 1.5 लाख थे, 50,000 थे, बल्कि कईयों ने तो 3,000 भी बोल दिया ना हुकूमती लोगों ने। इन तमाम चीज़ों के बावजूद जो लाहौर का जलसा था, उसका डिजिटल फुटप्रिंट आपको मैं बताऊं, हैरान रह जाएगा। मेरा ख्याल है कि उसने पाकिस्तान के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए डिजिटल फुटप्रिंट रहे। सर, इसके मुताबिक लाहौर के जलसे की अपलोड होने वाली वीडियोस ना, सिर्फ 43 यूट्यूब चैनल्स पर, यानी लाहौर जलसा जो है उसको सिर्फ 43 यूट्यूब चैनल्स पर जब लाइव दिखाया गया,
3,10,00,000 ویوز تھے. یعنی پورا پاکستان, یعنی آپ یہ بھی دیکھیں کتنوں کے ہاتھ میں موبائل ہے. انہوں نے کہا 3,10,00,000 ویوز ملے ہیں ان ویڈیوز کو جو جلسے سے متعلق دکھا رہی تھی. کل 43 ویڈیو چینلز کی بات کر رہا ہوں. ڈیجیٹل ویورشپ کے مطابق لائیو ویڈیو کوریج, یعنی اس جلسے کے انتظامات سے لے کے تقاریر جتنی بھی ہوں, ان تمام کو 1,55,00,000 ویوز پڑے ہیں. 1,55,00,000, اور یہ صرف 43 یوٹیوب چینلز کی بات کر رہا ہوں. ہم جیسے ماڑے موڑوں کی تو بات ہی نہ کریں نا آپ, یہ ان کی بات کر رہا ہوں. اس میں جیو بھی شامل ہے, اس میں پبلک نیوز بھی شامل ہے, اس میں یہ تمام چیزیں شامل ہیں. ٹھیک ہے جی, اس میں ایک دو کچھ اور ہوں گے, ابھی بڑے بڑے بہت زیادہ ہے. اچھا جی, اور سنیں, پی ٹی آئی کے ٹائٹل سے جو ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں وہ 2,90,00,000 ویورز تھا سر. 2,90,00,000 ویورز. علی امین گنڈا پور کے نام سے جو ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں وہ 1,17,00,000 ویورز تھا. سر آپ یہ دیکھ لیں, اس کے مقابلے میں جو حکومتی پریس کانفرنسز چل رہی تھیں, جس میں عطا تارڑ صاحب تھے, جس میں مریم اورنگزیب صاحبہ تھی, جس میں عظمہ بخاری صاحب, 5 پریس کانفرنسز ہوئی نا. ان 5 پریس کانفرنس کا کل بتاؤں کتنا ویوز تھا, حیران رہ جائیں گے. ان کا تھا 1,74,000 ویو, یعنی 2.25 پورے پاکستان نے ان پریس کانفرنسز کو دیکھا. اور پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کے جلسے کو, ابھی عمران خان موجود نہیں ہے, تقریباً 3,10,00,000 ویوز ملے ہیں ایک طرف سے, اور دوسری طرف سے 2,90,00,000 لائیو نشریات کو دیکھ رہے تھے. یہ صرف 19 چینلز کی بات کر رہا ہوں. اور میرا خیال ہے کہ یہیں سے بتایا گیا ہے, فیصلہ کر لیں کہ آج بھی فارم 45 کدھر کھڑا ہے, فارم 47 کدھر کھڑا ہے. پورا پاکستان لاہور کے جلسے میں شریک کس طریقے سے تھا. میرا خیال ہے کہ سر پکڑ کے بیٹھنے کی باری آ گئی ہے. باری تو بہت پہلے کی ہے. اس چیز سے اندازہ لگا لیں, زمینوں سے نہیں, زمین کے اوپر بسنے والوں کی سوچ کے ساتھ چلیں کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں. صرف سازشی تھیوریوں سے چیزوں کو نہیں دبایا جا سکتا. زمین کے اوپر جو لوگ ہیں نا, ان کا خیال ہے. زمین تو رہ نہیں ہے ادھر, اس کو تو کوئی ہلا بھی نہیں سکتا. یہ دیکھیں تاریخ ہمیں کیسے یاد کرے گی. بہرحال یہاں یہ چیزیں, اور میں کہتا ہوں کہ یہ وہی لوگ ہیں, یہ جو 3,10,00,000 ایک اور 2,90,00,000 ایک, یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے 8 فروری کو بغیر نشان اور بغیر جماعت کے اپنے نمائندے کو ڈھونڈ کر ووٹ دے کے اسمبلیوں کے اندر پہنچایا. یہ ہیں وہ لوگ, یہ ہے اصل آواز, یہ ہیں اصل لوگ جنہوں نے جتایا. اس طرح صرف غور کر لیں. میرا تو کام تھا صرف میں بتا دوں یہ وہ لوگ ہیں. ادھر مقصد پورا ہو گیا اور خبر کوئی ایسی بنی نہیں, کوئی گرفتاریوں شفتاریوں والی کچھ بھی ہو. تو پاکستان حکومت پنجاب نے خبر ریلیز کی ہے کہ 487 متحرک کارکنوں اور رہنماؤں کی جو نظر بندی تھی نا, اس کے احکامات اب واپس لے لیے گئے ہیں. یہ احکامات لاہور پولیس کی درخواست پر ڈی سی لاہور نے جاری کیے تھے. 30 دن کی ان کی نظر بندی تھی. 17، 19 اور 20 ستمبر کو یہ جاری کیے گئے تھے. اب نظر بندی کینسل کر دی گئی ہے اور آج رات تک اس کو رہا کر دیا جائے گا. یعنی اب ان کی ضرورت ختم ہو گئی. وہ جو کریک ڈاؤن آپریشنز وغیرہ تھے وہ بھی اب رک گئے ہیں کیونکہ جلسہ ختم ہو گیا. ہاں اتنا میں بتا دوں, سازشیں واسطے میں وہ سب چیزیں بڑے کامیاب رہے ٹائمنگس پہ. پی ٹی آئی بڑی صلح جو طبیعت پہ رہی ہے, سب کچھ رہا. عوام نے امپیکٹ کر لیا, یہ میٹر کرتا ہے سر. اور وہ میٹر وہ نہیں ہے جو حکومتی پریس کانفرنسز کے ذریعے بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور ادھر قاضی فائز صاحب کو پاور میں لانے کے لیے, بلکہ پاور دینے کے لیے کافی انرجی ڈرنکس چل رہے ہیں. کل تک جو قاسم سوری صاحب کی رولنگ کو کہتے تھے کہ اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے, وہ آج کہتے ہیں کہ ایاز صادق صاحب کی رولنگ کو کون چیلنج کر سکتا ہے. جی ہاں جی, وہ بھی سپریم کورٹ کے خلاف تھی, وہ بھی سپریم کورٹ کے خلاف تھی. آپ ذرا چیک کر لیں, وہ اس وقت وہ نے سوٹ کری تھی, اس وقت یہ انہیں سوٹ کری, تو یہ والی پوزیشن اس وقت چل رہی ہے. تو بہرحال جس شاخ پہ بیٹھے نا یہ سیاستدان, اسی شاخ کو بڑے میٹھے طریقے سے کاٹی جا رہے ہیں. انہوں نے سب بھگتنا ہے, اور اب جو بھگتنا ہے نا وہ پچھلے سارے ریکارڈ بریک ہو جانے ہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ٹیبل ٹرن ہونے میں لمحہ لگنا ہے, لمحہ لگنا, ہر چیز مختلف ہو جانی ہے اور ان کو اپنی پڑے گی. ہاں ادھر بلوچستان بار پاکستان بار کے مخالف آ کے کھڑی ہوگی, انہوں نے کہا نا ہم اپنی کمیٹی بنائیں گے تو ہم سے ڈسکس ہو, تو کیا بلوچستان بار کہتا ہے نہیں,
پہلے تو انہوں نے لکھ دیا کہ تاریخ کے بدترین چیف جسٹس رہے ہیں، لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے یہ سپریم کورٹ کو تقسیم کرنے کی بدترین کوشش ہے، یہ من پسند فیصلہ کرانے کی سازش ہے، بلوچستان بار کہہ رہا ہے۔ ہم پاکستان بار کی جانب سے اس بنائی گئی کمیٹی کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ تھوڑا وقت لگے، کل کو مجھے کہہ رہا تھا کہ جو تحریکیں ہیں نا بڑے سالوں بعد آتی ہیں، نہیں، سال نہیں لگنے، تھوڑا عرصہ لگنا، یہ تب جا کے کامیاب ہوگی۔ اس سسٹم کو ایک بار پرخچے اڑنے دیں اس کے، پھر یہ دوبارہ سے جس طرح جینے والی اور ترقی یافتہ قومیں نا اس حساب سے اس کو بالکل طے کیا جائے، اور پرخچے اڑ تو رہے ہیں، صرف مجھے اور آپ کو دیکھنے والی نظر ریکوائرڈ ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔